हमारा बाप अगर कितने भी गलत काम करता है, हमारा बाप शराब पीता है, हमारा बाप जुआ खेलता है, अगर कितने भी गलत काम अगर बाप करता है तो आपकी मजाल नहीं है, आपका ये हक नहीं है कि आप अपने बाप को गलत ठहराओ। वो बाप हमारे लिए बाप है, वो माँ हमारे लिए माँ है। आपको उनकी कदर करना फर्ज है। आप उनकी खिदमत करेंगे, आप उन पर उंगली नहीं उठा सकते कि हमारा बाप ये गलत काम कर रहा है। नहीं, ये कहने का भी आप हक नहीं है, क्योंकि बाप हमारा बाप। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं मुबीन अहमद, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल मुबीन शॉर्ट वीडियो। दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह पाक आप सबको और मुझे भी अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। चलिए हम आज की गुफ्तगू अपने बाप के ऊपर करते हैं कि हमारा बाप का दर्जा हमारे ऊपर कितना है, यानी हम अपने बाप को कौन सी बातें बोल सकते हैं, या अगर हमारा बाप गलत रास्ते पर भी अगर चल रहा है तो क्या हमारा हक है हम अपने बाप को कुछ कह सकते हैं या नहीं कह सकते। चलिए इसी बात पर मैं आपको कुछ बातें समझाने वाला हूँ। आप लोगों से दरख्वास्त है और अपील है, ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सबके के नीचे शेयर करें, ताकि ये बात किसी न किसी के दिल में उतरे और वो जो है अपने बाप की खिदमत करने लगे। क्योंकि आज के दौर में माँ बाप की नाफरमानी करना यानी इस दौर में ट्रेंडिंग हो चुका है। लोग अपनी औलाद अपने माँ बाप की नाफरमानी कर रही है, ये वायरल है, ये ट्रेंडिंग में आ चुका है। जैसे लोग पहले हमारे बुजुर्ग थे, जो हमारे पहले पुरख थे, क्योंकि घर कच्चे होते थे, इतनी पाबंदी है, इतने घर बंद भी नहीं होते थे, लेकिन क्या थी? इज्जत थी, उनकी तहजीब था। जो लोगों का तहजीब करते थे, अगर कोई बंदा अगर गली से गुजरता था तो वो खांस के गुजरता था, वो जो बुजुर्ग थे वो पहचान लेते थे। लेकिन आज ऐसा नहीं है। आज फोन के जरिए से हम लोगों के बिस्तर में घुस जाते हैं और ये सबसे बड़ी गलती हमारे अंदर है। ये मैं नसीहत इसलिए नहीं कर रहा हूँ, मेरे आप अपने हो, मैं इसलिए आपको ये नसीहत बता रहा हूँ। आज का यही हाल है, आज का यही दौर है कि हम फोन के जरिए से हम किसी के बिस्तर में धस जाते हैं। याद रखना, जिसको हम अपना सबसे सच्चा दोस्त मानते हैं, जिस पर सबसे बड़ा हम भरोसा करते हैं, जो हमारे फोन के जरिए से हमारे बिस्तर में घुस रहा है, याद रखना वही इंसान हमारे लिए सबसे बड़ा दगाबाज, सबसे बड़ा धोखा वही इंसान देकर हमें जाएगा, जो इंसान आज हमारे फोन के जरिए से हमारे बिस्तर में घुस रहा है। और ऐसा हो रहा है, आप गौर करें और देखें कि पहले लोग अगर आते थे तो घर में खांस के आते थे, आवाज देते थे, सलाम करते थे, तहजीब करते थे अपने बड़ों का। लेकिन आज ऐसा नहीं है। आज फोन के जरिए से बात होती है, चैट होती है। आज हम सारा दिन, अगर बंदा अपने फोन को एक दिन अगर साइड में रख दे तो उसकी जिंदगी हराम हो जाएगी। इतना फर्ज हो चुका है हमारी जिंदगी में हमारा फोन। हम फोन के बिना नहीं रह सकते। एक वक्त अगर हम खाना नहीं खाएं तो चलेगा, लेकिन अगर एक वक्त को हमें फोन नहीं मिला तो नहीं चलेगा। ये माहौल है आज का। तो मेरे दोस्तों, माँ बाप जो हमारी जिंदगी में है, बाप का ओहदा आपने जाना है कि बाप अपनी औलाद पे कभी जुल्म करता है, माँ अपनी औलाद पे कभी जुल्म करती है? कभी नहीं करती। बाप अगर अपनी औलाद को डांटता है, मारता है, तो उसकी भलाई के लिए मारता है या उसकी भलाई के लिए डांटता है। वो इसलिए नहीं डांटता कि ये पराया इंसान है, नहीं, वो उसका अपना खून है, वो उसका अपना बेटा है, उसकी अपनी औलाद है। वो इसलिए डांटता है कि उसकी डांट के अंदर कुछ ऐसी कामयाबी छुपी होती है जो हमारे लिए फायदेमंद होती है। लेकिन हम गौर नहीं करते। अगर हमारा बाप, आज का यह हाल है, हमारा बाप अगर हमें थोड़ा सा डांट देता है, कुछ अगर गलत बोल देता है हमें थोड़ा सा, तो हम गुस्सा होकर घर से जाने की बात कर देते हैं, घर से निकलने की धमकियां दे देते हैं। किसको धमकी देते हो? उस बाप को जिसने आपको चलना सिखाया था। किसको धमकियां देते हो? उस बाप को जिसने कि आपको खाने सिखाया था। जिस बाप ने अपना ऐशो आराम छोड़कर तुम्हें ऐशो आराम में डाला है, उस बाप को धमकी देते हो। जो बाप
اپنی خون پسینے کی محنت سے تمہیں اپنے کاندھے پہ بٹھا کر یعنی عیش و آرام میں رکھ کر تمہیں پڑھایا، اس سے لائق بنایا کہ آپ کامیاب ہو سکو۔ ماں باپ کی ڈانٹ میں ہمارے لیے بھلائی ہوتی ہے، ہمارے لیے کامیابی چھپی ہوتی ہے، ہمارے فائدے مند ہوتی ہے ماں باپ کی ڈانٹ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو بندہ اپنے ماں باپ کا چہرہ صبح صبح جا کر دیکھ لے، حج کا ثواب ملتا ہے۔ دیکھیے ماں باپ کی فضیلت، اللہ نے جنت کا دروازہ اس لیے نہیں بنایا باپ کو، اور اللہ نے ماں کے قدموں کے نیچے جنت یوں ہی نہیں رکھی، اور اللہ نے مثال بھی قائم اس لیے کی ہے کہ جب ماں اپنے بچے سے پیار کرتی ہے، بہت زیادہ پیار کرتی ہے، اس کا کوئی انومان نہیں لگا سکتا، آج تک مثال قائم نہیں ہوتی۔ ایسے ہی اللہ اپنے بندے سے زیادہ پیار کرنے والا ہے، لیکن باپ اپنی ساری محنت کر کے یعنی اپنے عیش و آرام کو چھوڑ کر اپنی اولاد کے خاطر اپنی قربانی دیتا ہے، اپنی اولاد کے خاطر یعنی ایسے کام کر جاتا ہے جو کبھی اس کو نہیں کرنے چاہیے ہوتے ہیں، لیکن کس کے خاطر؟ اپنی اولاد کے خاطر، کہ میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، مجھے ان کا کریئر دیکھنا ہے، مجھے انہیں آگے بڑھانا ہے، میرے بچوں کو یعنی ان کی کامیابی کے لیے اپنے آپ کو تیاگ دیتا ہے، اپنے آپ کو برباد کر دیتا ہے وہ باپ۔ پھر بھی ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارا باپ ہمارے لیے کیا کرتا ہے۔ یہ آج کے لوگوں کے اندر یہ سوال ہیں، بہت سارے سوال ہیں کہ ہمارے باپ نے ہمارے لیے کیا کیا ہے۔ میرے بھائی یاد رکھیں، باپ وہ عہدہ ہے، باپ وہ چیز ہے ہماری زندگی کے اندر کہ باپ اپنے جیتے جی اپنی اولاد کو کہیں بھٹکنے نہیں دیتا۔ کیا سوچتا ہے باپ کہتا ہے جب آرام کی بات آتی ہے تو باپ اپنے ورڈ سے اپنے الفاظ سے کہتا ہے کہ مرنے کے بعد آرام کرنا، سارا آرام قربان کر کے ساری جو اس کی خوشیاں ہیں ان کو تیاگ کے یعنی ساری خوشیوں میں اپنی آگ لگا کر آپ کو عیش و آرام کرتا ہے۔ پھر اولاد کیا کرتی ہے؟ جب اولاد اس قابل ہو جاتی ہے، جب عیش و آرام میں پڑ جاتی ہے، تو سب سے پہلے وہ اس باپ کو لات مارتا ہے جس سے وہ چلنا سیکھا تھا، جس سے کھانا سیکھا تھا، جس سے اس نے فائدہ اٹھایا تھا، پھر اپنے باپ پہ انگلی اٹھانا شروع کر دیتا ہے۔ ایسے لوگ کامیاب نہیں ہوتے۔ وہ لوگ سوچتے ہیں کہ ہم بہت بڑے افسر ہو چکے ہیں، بہت بڑے کامیاب ہو چکے ہیں، وہ کامیاب نہیں ہوتے جو اپنے ماں باپ کا دل دکھاتے ہیں۔ پھر آنے والی نسل یعنی ان کی آنے والی اولاد ان کے ساتھ میں بھی یہی برتاؤ کرے گی جو آپ اپنے باپ کے ساتھ کر جا رہے ہیں۔ پھر اپنی اولاد سے یہ امید مت رکھنا کہ ہماری اولاد ہماری نافرمان ہے، ہماری عزت نہیں کرتی، ہماری بےعزتی کرتی ہے۔ پھر ان سے یہ امید عزت کی لگانا آپ کے لیے فائدہ مند نہیں ہے، کیونکہ آپ نے بھی تو اپنے باپ کے ساتھ میں ایسا ہی کیا تھا۔ جب آپ اپنے باپ کے ساتھ میں غلط استعمال کرو گے یعنی اپنے باپ کے ساتھ میں غلط برتاؤ کرو گے تو ایسا ہی اولاد آپ کے ساتھ میں کرے گی۔ یہ کچھ باتیں میں نے دوستوں آپ کے سامنے رکھی ہیں، اور امید کرتا ہوں کہ یہ باتیں آپ لوگوں کو پسند آئی ہوں گی، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ ان بھائیوں تک شیئر کریں جو اپنے ماں باپ سے ناراض رہتے ہیں۔ میرے بھائی، ماں باپ ہماری زندگی میں بہت انمول ہیں۔ ماں باپ کو کبھی دکھ نہ دیا کرو، کیونکہ ماں جب اپنے بچے کے لیے دعا کرتی ہے نا تو اللہ اس دعا کو کبھی رد نہیں کرتا۔ باپ جب اپنی اولاد کے لیے ہاتھ اٹھا دیتا ہے اللہ کی بارگاہ میں تو اللہ اس باپ کی دعا کو کبھی رد نہیں کرتا، اللہ اس باپ کو خالی ہاتھ نہیں بھیجتا، کچھ نہ کچھ ضرور عطا فرماتا ہے۔ تو ہم اپنے باپ کو کیوں غلط کہتے ہیں؟ اگر ہمارا باپ شرابی ہے، جواری ہے، نشیڑی ہے، کچھ بھی ہے، لیکن ہمارا یہ فرض نہیں بنتا کہ ہم ان کو غلط بولیں۔ ہے تو ہمارا باپ، ان کی دعاؤں میں اثر ہے، تو ہم اپنی الفاظ ان کے لیے غلط نہ بولیں، خدا کے واسطے۔ بس آپ لوگوں سے یہی درخواست تھی، اور ویڈیو اگر آپ لوگوں نے
پوری دیکھی ہو تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کرنا ہے ثواب کی نیت سے، تاکہ کسی نہ کسی کے دل میں یہ بات پہنچے اور اللہ پاک اس کو ہدایت نصیب فرمائے۔ دعا کرتا ہوں کہ آپ کو یہ بات پسند آئی ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔